देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर मेमन। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। आज बड़ी सारी खबरें हैं। सबसे पहले तो आज एक बड़ी अहम खबर की तरफ नजर डालेंगे कि इमरान रियाज, साफ़ी इमरान रियाज अपने घर पहुंच चुके। एक बड़ी खुशाइन खबर है कि 4 माह के तवील इंतजार के बाद आज बिल आखिर इमरान रियाज अपने घर पहुंचे। और जो तस्वीर हैं वो आप इस वक्त टेलीविजन स्क्रीन पे देख भी सकते हैं कि वो किस अंदाज से अपने वकला के हमरा दिखाई दे रहे हैं और घर पे दिखाई दे रहे हैं। और काफी अरसे बाद ये जो जिस हवाले से खबर आ रही का इंतजार किया जा रहा था, बिल आखिर वो खबर आई। अच्छी खबर है, अच्छी डेवलपमेंट है। लेकिन एक और बड़ी डेवलपमेंट है, उसके ऊपर नजर डालेंगे। मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने एक इंटरव्यू में कुछ बातें कही हैं। वो बातें बड़ी अहमियत इख्तियार करती दिखाई दे रही हैं। उन्होंने इस इंटरव्यू में क्या कहा, उसके कुछ चंद चीदा नुकात मैं आपके सामने रख देता हूं। उन्होंने कहा कि कैदी नंबर 804 पकड़ा ही नहीं दे रहा, संभाले नहीं जा रहा और ये सबक सीखना होगा। यह भी कहा कि लगता है कि चेयरमैन पीटीआई से मदर ऑफ ऑल डील्स होगी। उनका यह भी कहना था कि पीटीआई समेत किसी को इलेक्शन से बाहर नहीं रखा जा सकता। पीडीएम की नालायकी ने चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ी कुव्वत बना दिया। उन्होंने यह भी कहा कि सियासतदानों को हराने का तरीका सिर्फ इलेक्शन ही है। नवाज शरीफ साहब के सवाल के ऊपर उन्होंने जब जवाब दिया तो उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब की जो ख्वाहिश है वो मुमकिनात में से नहीं। मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट नहीं चाहेगी कि इनके बंदे का हिसाब कोई और करे। 1.5 साल तक नून लीग की हुकूमत ही एक्शन लेना था तो उस वक्त लेते। ये बहुत इंपॉर्टेंट इंटरव्यू है और इस हवाले से जो बातें मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने कही हैं, ये इस वक्त तमाम न्यूज चैनल्स की जीनत बना हुआ है। हमारे साथ प्रोग्राम में आज जहांगीर सैयद साहब मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि आखिर जो गुफ्तगू हुई है इसके क्या महरिकात है और उसके पस पर्दा हकाइक क्या है। जहांगीर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जहांगीर साहब, पहले तो मदर ऑफ ऑल डील्स, ये बड़ी एक जबरदस्त इस्तिलाह है। कई बार हमने सुना डील हो रही है, मदर ऑफ ऑल डील्स क्या है? देखें, बिटवीन द लाइंस भी कोई चीज़ होती है, जैसे बैन सुतूर कहते हैं। इसमें जूम आने बहुत सारी चीज़ें होती हैं, अगर गौर किया जाए तो उसमें कुछ समझ में आता है। अगर हम इसको डिकोड करें अगर ज़रूरत के मुताबिक, तो ये कह रहे हैं मुशाहिद हुसैन सैयद बड़े मंझेवे सियासतकार भी हैं सियासतदान और किसके करीबी हैं, उन्हीं के जो आज जिनकी तरफ से वो बोलना चाह रहे हैं और एक खामोश तर्जुमानी कर रहे हैं कि क्या पॉलिसी हो सकती है। तो अगर वो मदर ऑफ डील्स कह रहते हैं तो बिटवीन द लाइंस उसका मतलब ये निकलता है कि वो इमरान खान की पार्टी को, पीटीआई को मदर ऑफ डिजीज समझते हैं और उसका इलाज भी होना चाहिए। जब मदर ऑफ डिजीज होंगे तो उसकी इलाज किस तरह करेंगे? क्या उनको उसके साथ सर्जरी की जाएगी कि उसके जो हेड इंजरी है तो उसके हेड पर काम किया जाएगा? अगर कि कुछ और मसाइल हैं जो ऑर्गेनिक प्रॉब्लम है, हाथ पांव का मसला है, निचली सतह का मसला है, तो उसको कुछ सुधार बनाव की सूरत पैदा की जाएगी। एक नई पार्टी जैसे इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी है, उसी के वतन से निकली है और वो कह भी रही है वो कि नया पाकिस्तान हम बना के रहेंगे। नया पाकिस्तान का जो नारा लगाया था वो इमरान खान का नारा है, नया पाकिस्तान। नया पाकिस्तान को के नाम पे पुराना पाकिस्तान बेउदेड़ का शिकार हो गया। अब आप ये देखें, और बिल्कुल ठीक कहा है मुशाहिद हुसैन ने कि वो जनरल बाजवा और जनरल फैज़ के बारे में वो कार्रवाई क्यों करेंगे जो नवाज शरीफ है वो उसका मुतालबा कर रहे हैं। इसलिए कि आज तक कोई ऐसी मिसाल मिलती नहीं है कि परवेज़ मुशर्रफ की बात आप ले, सबसे अहम बात ये है कि परवेज़ मुशर्रफ पर तो फैसला आ चुका है कि उन्होंने मुल्क से गद्दारी की और गद्दारी की सज़ा मौत है। उसको पाकिस्तान से बाहर भी भेजा गया, इलाज भी करवाया गया और उस वक्त उनको लाया गया जब उनका चैप्टर क्लोज़ हो गया, यानी उनका इंतकाल हो गया। तो इस तरह भी नहीं हुआ। अगर और भी आगे जाएं तो जिस बुनियाद पे वो कह रहे हैं कि याहिया खान की भी मिसाल दें कि जो कुछ भी चीज़ें उनको भी सलामी के साथ रुखसत किया गया, तोपों की सलामी के साथ। इस तरह की मिसालें मौजूद हैं। इस बुनियाद पे वो ये कह रहे हैं कि जनरल बाजवा और जनरल फैज़ पे हाथ नहीं डाला सकता। अगर डाला जाता तो इतनी कोशिशों के बाद तो अब तक डाला जा चुका होता। और ये भी उन्होंने कहा कि उनकी खुद की भाई की जो हुकूमत थी 1.5 साल तक, उसमें काम हो सकता था। जरा इस पूरे स्टेटमेंट को ना 2 हिस्सों में डाइसेक्ट कर लेते हैं। एक हिस्सा है जो तहरीक इंसाफ से रिलेटेड और दूसरा हिस्सा नून लीग से रिलेटेड है। तहरीक इंसाफ से रिलेटेड उन्होंने कहा कि पीडीएम की गलतियों ने तहरीक इंसाफ को बड़ी कुव्वत बना दिया। गालिबन में उनका इंटरव्यू सुन रहा था, उन्होंने ये भी कहा कि जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत हटाई गई तब तहरीक इंसाफ की मकबूलियत भी नहीं थी और कबूलियत भी नहीं थी।
اور اگر اس کو چلنے دیا جاتا تو وہ شاید تحریک انصاف اپنی موت آپ مر جاتی. شاید یہ میں اخذ کر سکتا ہوں کہ وہ جو حکومت ہٹائی گئی تحریک انصاف کی وہ پی ڈی ایم کا ایک غلط فیصلہ تھا جس کی وجہ سے آج عمران خان ایک بڑی قوت بن بالکل صحیح ایگریڈ. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں ایکشن جتنا پاورفل نہیں ہوتا ری ایکشن اس کو پاورفل بناتا ہے. ایکشن آپ نے کیا اگر جس نے جتنی قوتیں ہیں وہ اس پر پریشر ڈالتی ہیں, پریشر جو ہے اسپارک پیدا کرتا ہے اور جس کو آپ پیچھے دھکیلنا چاہتے ہیں اس سے ہمدردیاں ہو جاتی ہیں, پاپولیرٹی ہو جاتی ہے. اور جو ہے عمران خان کو ان کی پارٹی کو پاپولیرٹی ملی اور وہ اب اس کو روٹ آؤٹ کرنا ان کے بس میں نظر نہیں آ رہا, اس لیے اب اس کا حل کہ بھی ان کو مدر آف ڈیزیز یا ڈیلز اس کے مطابق ان کی سرجری کرنے کی بات کی جا رہی ہے. اور دوسری کہ مشاہد حسین نے جو اشارہ دیا ہے, اشارے کا تقاضا یہ ہے کہ دیکھیں ان چیزوں میں نہ پڑیں جو نواز شریف ایک دفعہ پھر یہ والی چیزیں پیدا کر رہے ہیں جس کی کوئی مثال نہیں ملتی. ان پر الزام یہ ہے کہ ان میں قوت بازو نہ ہونے کے باوجود انہوں نے جنرلز کو چیلنج کیا اور آخر منہ کی کھائی. کیوں کر رہے ہیں نہیں بات اس طرح چلی جائے گی, کیوں کر تو بات ہی دوسری بدل جائے پھر وہ بات اس طرح چلی جائے گی. پھر وہ اس کے بنانے کے لیے ایک مختصر سی بات یہ میں کر دوں کہ وہ یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ جمہوریت پسند ہے. جب جمہوریت پسند ہے تو جب ظاہر ہے جمہوریت پسند ہے تو ان کو ایسی باتیں کرنی ہیں. چلیں وہ بیانی کے طور پہ ہو سکتا ہے. میں اس طرف آتا ہوں, میں جو جانا چاہ رہا ہوں یہ جو تحریک انصاف کے سربراہ سے جو ڈیل کی باتیں ہو رہی ہیں, مدر آف آل ڈیلز, یہ کہیں نہ کہیں اس بات کی طرف بھی نشاندہی تو کر رہا ہوگا نا کہ اس وقت خان صاحب کی جو سیاسی ساکھ ہے وہ کافی مضبوط ہے اینڈ پبلک میں اس وقت ان کی کافی زیادہ کہیں نہ کہیں مقبولیت بھی ہے کہ وہ الیکشن جیت سکتے ہیں, الیکشن میں ایک بڑا ڈنٹ ڈال سکتے ہیں. ایک چیز انہوں نے جو بات کہی ہے اس کا ایک پس منظر یہ بھی ہے کہ گزشتہ دنوں انوار اللہ کاکڑ صاحب نے ایک انٹرنیشنل نیوز ایجنسی کو انٹرویو دیتے ہوئے بات کہی کہ اگر الیکشنز ہونے ہیں تو وہ خان صاحب کے بغیر بھی ہو سکتے ہیں, ان کے ساتھیوں کے بغیر بھی ہو سکتے ہیں. آج انہوں نے جب مشاہد حسین سید صاحب نے نہیں کہی یہ بات, انوار اللہ کاکڑ صاحب وزیر اعظم جی انوار اللہ نگراں وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ صاحب نے بات کی. اب اگر یہ بات ایک طرف سے آئی اور دوسری طرف آج مشاہد حسین سید صاحب یہ بات کر رہے ہیں تو دونوں میں کچھ نہ کچھ تو ایک ریفلیکشن ہے نا کہ آگے ماحول میں ہونے کیا جا رہا ہے. دیکھیں بالکل اب دیکھیں ایک چیز تو یہاں سے اٹھے کہ مدر آف ڈیلز ہے, ایک ہے اس طرف سے اٹھایا کہ اگر جو ہے پی ٹی آئی سے مدر آف ڈیل کی جا سکتی ہے, اس کے ایک اشارہ تو یہ ہے کہ عمران ریاض صاحب آج رہا ہو گئے. ہاں یہ بھی ایک بڑی مضبوط. دوسرا اشارہ میں ایڈ کر دوں آپ کی اجازت سے کہ آج عدالت نے حکم دے دیا کہ خان صاحب کو اٹک جیل سے اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے. یہ ایک اور بڑا اشارہ ہے. ٹھیک ہے, میں اس کو اشارہ اس لیے نہیں کہوں گا کہ ابھی اس وقت جو عدلیہ ہے اس پہ اس طرح کی اگر ہم چیزیں لگاتے ہیں تو جو وقار مجروح ہوگا اس کو بھی بھگتنا قوم کو ہی پڑے گا. صحیح, اس کو ایک طرف رکھتے ہیں. ٹھیک ہے نا, کس بنیاد پہ ممکن جسٹیفائڈ فیصلہ ہو یا انہوں نے جو کچھ سوچا ہے اس کو تو ہم کرتے ہیں. اب یہ جو ہے عمران ریاض بھی ہو گیا اور تیسری طرف کہ کیوں ضرورت محسوس ہوئی نواز شریف کو کہ وہ کہیں کہ نہیں ان کا احتساب ہونا چاہیے. یہ وہ جو اسپارکنگ پوائنٹ ہے جس سے چیک ہوگا کہ یہ ان کی طرف ہے, یہ فوج اپنے لوگوں کو بچا رہی ہے یا جو ہے وہ جمہوریت کے ساتھ کھڑی ہے. اس کو دکھانے کے لیے اور ان کا ایک عقیدہ بن گیا ہے کہ جب آپ جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ پہ پریشر ڈالیں گے تو وہ جو مدر آف ڈیلز کی طرف آتی ہے, یہ چیز بن گئی ہے. تو یہ ہر ایک کو آخر میں یہ مدر آف ڈیلز کا یہ اگر جو تذکرہ ہو اس کی ضرورت کیا پیش ہے؟ اس کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ جو پہلی ڈیل غالباً میں مفروضے پہ بات کر دیتا ہوں, جو پہلی پی ڈی ایم کے ساتھ ایک ڈیل ہوئی, نون لیگ پیپلز پارٹی کے ساتھ جو ڈیل ہوئی وہ ڈیل کی مدت مکمل ہو گئی. ایک چیز یہ ہو سکتی ہے یہ وہ ڈیل اب ایکسرسائز نہیں ہو رہی جب سے نون لیگ کے سربراہ نے اس طرف کی بات کرنی شروع کر دی تو وہ ڈیل ایگزاسٹ ہو گئی. دوسرا پہلو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تحریک انصاف کی کچھ سیاسی پوزیشن ایسی ہے جس کے باعث مجبوراً ہے کہ اب ڈیل ہونی ہے کیونکہ ایک انٹرنل پریشر ہے پھر ایک ایکسٹرنل پریشر ہے. تو کس وجہ سے یہ ڈیل کا معاملہ آ رہا ہے؟ نہ ہوتی ڈیل تو کیا جاتا؟ یہ جو ہمارے کھلاڑی ہے نا جو یہ ہمارے ملک کا کھیل جو ہے اس میں شریک ہو کے سب مل جل کے کرتے ہیں, یہ جو نا ہاؤ ٹو ڈیل دا ٹیپیکل پیپل, یہ جانتے ہیں کہ ٹیپیکل پیپل کو پاورفل ایلیمنٹس کو یہ کیسے کھیلا جائے.
صحیح. उसका तरीका ये निकालते हैं कि प्रेशर क्रिएट किया जाए. सही. प्रेशर की जो पावर पॉलिटिक्स होती है उससे मुल्क को तो नुकसान होता है, रियासत को नुकसान होता है, कहीं ना कहीं सियासी जो है वो जो केक में से हिस्सा ज़्यादा मिल जाता है. सही. ये कि वो इक़्तिदार में आ सकते हैं, वो नहीं आ सकते, वो दूसरी जमात की है. अभी तो केक कटना है ना और बंटना भी है, यही एक मफरूदा है ना. बिल्कुल सही. तो किसके हिसाब में कितना आता है, जितने जो चीख पुकार करेगा, जो प्रेशर डाल सकता है, उसको केक की से ज़्यादा उम्मीद रखी. ये मफरूज़ा कह रहा हूँ मैं, कि मैं एक पॉलिसी नहीं कह रहा हूँ किसी की, मफरूज़ा कह रहा हूँ कि अगर ये बंदरबाट होनी है और ये मिलना है. अब तो ये अंदर इसे कहते हैं यार बंदरबाट से क्या बेहतर है कि आप हिस्सा पूरा ही दे दो, जो सारा जो पावर प्ले कर रहे हैं उसको दे दो. अजब पावर प्ले करने से जमहूरियत की खिदमत नहीं होती, और जमहूरियत बहुत ज़रूरी है, एक इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट है. अगर उसकी आवाज़ को आप सुने, वो हमारे सफरा से वज़रा से मिलती है और उसने कह दिया है कि इलेक्शन भी होंगे और गैर जानिबदार भी होंगे. एक प्रेशर ऐसा है जमहूरियत के नाम पर जिसको कोई भी नज़रअंदाज नहीं कर सकता, इसलिए डील की ज़रूरत पड़नी है. मुख्तसर हवाओं का रुख बदलने लगा है. ये सफोकेशन वाला, जैसे कहते हैं ना समंदरी हवाएं बंद है, हाँ. वो वाली हालत है. जैसे कराची में बहुत सफोकेशन होता है. हवाएं जब बहाल होंगी, जब सफोकेशन का माहौल थोड़ा सा सबसाइड होगा तो हवाओं का रुख बदलेगा. देखें ये बदलावा ही तो रुख होता है जब हवा जो बंद हो जाती है. अभी जो सफोकेशन कितना है, कौम पे कितना है, इलेक्शन का सफोकेशन है, इक्तिसादी सफोकेशन है, ज़हनी दबाव इस है. बदले हुए रुख से नून लीग को परेशान होने की जरूरत है बहुत. शहबाज शरीफ साहब लंदन वापस इसी घर से गए कि मियां साहब के जो बयानात थे उसने कुछ हलकों को नाराज किया. उसके बाद तो बयानात कंटिन्यू है. वो कौन से, वो जब गए गालिबन मान ना रहे हो छोटे भाई की वो बात नहीं. मसला ये जो मानने या ना मानने की बात अलग होती है, और सियासी बयानियां इस्टेब्लिश करना एक अलग बात है. ये एग्जैक्टली यही पॉइंट है. तो वो डील में काम आता है ना. मियां साहब जानते, शहबाज शरीफ साहब की बात नहीं करा, मियां नवाज शरीफ साहब जानते हैं कि अगर अवाम में मकबूल होना है और अवाम के वोट्स लेने तो बयानियां सियासी तौर पे क्या होना चाहिए, गालिबन उसके ऊपर बात कर रहे हैं. लेकिन शहबाज शरीफ साहब जिस बयानी की तरफ जो मुफाहमत की बात कर रहे हैं, जो एक ताल्लुकात और कबूलियत की बात कर रहे हैं, वो इस समझते हैं कि कहीं ना कहीं ताकत का सरचश्मा कहीं और से है, तो वो वहां के मामलात को बेहतर कर रहे हैं. एट दी एंड नून लीग दो धड़ों में तकसीम होती दिखाई दे रही है. देखिए नून लीग के जो बिहाइंड द माइंड जो है ना, सोच दो हो सकती है. एक तो ये हो सकती है कि हम सरबराह भी दो हो सकते हैं. सरबराह तो खैर दो नजर ही आते हैं, कभी भाई बन जाते हैं वजीर आजम, कभी वो बन जाते हैं. ये तो, और बल्कि बेटी के भी चांसेस हैं कि वो भी सरबराह बन सकती हैं, ये एक अलग बात है. तो ये केक आप घर में अगर बढ़ सकता है तो घर में बांट दें, अगर नहीं बढ़ सकता तो किसी और को भी हिस्सेदार बना लें. ये तो चलता रहता है, इसी की सियासत नहीं, सारी जमातों की सियासत भी यही है. अब मसला ये है कि इन्होंने जो है एक इनको एज हासिल है, ये इनका खुद फैसला है, ये सोच है इनकी नून लीग की, कि देखें इनका फैसला है कि मुशर्रफ के साथ जो इन्होंने तकलीफ उठाई, ये मुखालिफत की बुनियाद पे उठाई और उसको जाना पड़ा. पीपल्स पार्टी भी कहते हैं हमारी वजह से जाना पड़ा. जब ये सूरत है तो वो इसको कैश कराना चाहते हैं. क्या कैश कराना चाहते हैं कि भाई ये तो हम फैज़ अगर ने तबाही पहुँचाई और जनरल बाजवा ने तबाही पहुँचाई, तो इनको स्कफल किया जाए, उनको जो बिहाइंड बार किया जाए, उनको जो है ट्रायल से गुजारा जाए, मिलिट्री ट्रायल से नहीं तो आप जो है ना प्राइवेट जो होती है उससे गुजारा जाए, पब्लिक ट्रायल से गुजारा जाए, जो हमारी कोर्टें कर रही होती हैं, आज़ाद कोर्टें कर रही होती हैं. ये सारी चीज़ों का इसको कैश कराना चाहते हैं. इसको कैश कराना चाहते जाएंगे. मुझे ब्रेक लेने का कहा जा रहा है, ब्रेक लेते हैं जी. ब्रेक का जब लौटेंगे तो यही सारी गुफ्तगू कंटिन्यू करेंगे. लेकिन आज एक और बड़ी अहम समात हुई है. क्या उस समात में कहा गया, क्या कुछ बातें हुई, जस्टिस आमिर फारूक साहब ने क्या रिमार्क्स दिए, वो आपके साथ शेयर करेंगे. ब्रेक लेते हैं, ब्रेक का हाजिर होते हैं. आप देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर मेमन.
आप देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर मेमन। प्रोग्राम में आपके बार फिर से खुशामदीद कहते थे। तस्करा होता कि मुशाहिद हुसैन सईद साहब ने जो बयान दिया, अब उसके बाद सूरत हाल क्या होगी। आज इमरान रियाज घर वापस आया और यकीनी तौर पे सहाफती हलकों में काफी ज्यादा पॉजिटिव लिया जा रहा है इस न्यूज को कि बिल आखिर इमरान रियाज काफी अर्से बाद अपने घर को लौट के आए, क्योंकि जब तक वो अपने घर को नहीं आए थे, मंजराम पे नहीं आए थे, मुख्तलिफ किस्म के अंदाजे लगाए जा रहे थे, बातें बनाई जा रही थी। लेकिन आज अलसुबह जब सियालकोट पुलिस की जानिब से ये ट्वीट किया गया, तब से ये बात हर कोई जानना चाहता कि इमरान रियाज बखैरियत हैं, खैर आफियत से घर पहुंचे। फिर एक तस्वीर जब सामने आई तो उसने काफी ज्यादा मामलात को बेहतर कर दिया। लेकिन आज महज ये मामला नहीं रहा, आज एक और बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है। वो क्या थी कि खान साहब की जो जेल है वो खान साहब को अभी तक अटक जेल में रखा गया। हालांकि इस हवाले से आज जो जस्टिस आमिर फारूक हैं उन्होंने कहा कि तोशा खाना के जो ओरिजिनल ऑर्डर्स हैं उसमें क्या लिखा गया है, उसमें गालिबन अहकामात जो हैं वो अडियाला जेल के हैं और चेयरमैन पीटीआई को अडियाला जेल क्यों नहीं मुंतकिल किया गया, ये पूछा जस्टिस आमिर फारूक साहब ने। और ये भी कहा कि साइफर केस में अदालती ऑर्डर अटक जेल का है, जो कि जवाब दिया एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने। साथ में ये भी कहा गया कि जो दरख्वास्त जमानत है उसकी समाअत इन कैमरा होगी या नहीं, इसके ऊपर फैसला महफूज कर लिया गया और उसके ऊपर एक बड़ा जबरदस्त मुकालमा दिया कि अब स्ट्रीमिंग का जमाना है तो अब आप किसी भी तौर पर तैयार रहें कि यहां से वो रिवायत पड़ती दिखाई देगी कि ये समाअत को टेलीवाइज किया जाएगा या इसको लाइव दिखाया जाएगा। तो ये सारे मामलात हैं। अब क्या ये खान साहब की जमानत होगी या नहीं, और अगर इलेक्शन से पहले खान साहब की जमानत हो जाती है तो क्या अनवारुल हक काकड़ साहब का वो बयान वैलिड रहेगा, क्योंकि उस बयान के बाद तहरीक इंसाफ की तरफ से एक बड़ा बैकलैश आया और ये अभी तक कहा गया कि इस तरह के इंतखाबात को मुतनाज़ा होंगे और उसको कबूल नहीं किया जाएगा। जहांगीर साहब, पहले जरा अनवारुल हक काकड़ साहब के बयान के ऊपर बात कर लेते हैं। अनवारुल हक काकड़ साहब जिस पोजीशन में थे, क्या उनको यही जवाब देना चाहिए था या वो खामोश रह जाते या उसको डिफ्लेक्ट कर देते? कुछ भी हो सकता था। उन्होंने ये क्यों कहा कि अलग इंतखाबात खान साहब और उनके साथियों के बगैर भी हो सकते हैं? इसने कहीं ना कहीं एक तहरीक इंसाफ के वर्कर्स कहते हैं कि एक टिल्ट का इजहार किया। आपको लगता है एक टिल्ट है? देखिए, उन्होंने इतना आउट स्पोकन बयान दिया है जो एक निगरां वजीर आजम को नहीं देना चाहिए था। और देखिए ना ये बयान तो इलेक्शन कमीशन के हक पर भी जो है वो निशान डालता है कि भाई इलेक्शन कमीशन है, वो किसी के बगैर इलेक्शन के लिए चैलेंज भी होता है। कोर्ट से पहले भी ये वो फैसला सुनाया गया है कि कोर्ट में तो जाएगी नहीं चीज़ें अगर उनको आप जो है वो माइनस करना चाहेंगे। बिल्कुल। तो ये कि प्रेशर ये है कि इनके बगैर भी जो इलेक्शन कराना चाहते हैं वो इलेक्शन करा देंगे। सही। एक तो रुख ये, दूसरे ये रुख ये है कि ये जो हमारे अवाम है ये सोच लें कि ऐसा होता है कि किसी को माइनस किया जाता है और उसके बावजूद भी कौम इलेक्शन लड़ती है और उसको अपना नया लीडर लेके आती है। सही। लेकिन फिर तीसरी बात है, अहम तरीन बात ये है कि जब आप लीडर ला सकते हैं तो जेलों में भी से भी बंद होके इलेक्शन जीतते हैं और फिर जो है वो बाहर आते हैं अपने पावर में। सब ये अगर खान साहब जेल में रहे, इंतखाबी मुहिम नहीं हुई, आपको लगता है तहरीक इंसाफ जीत सकती है? भाई देखें, फिर लैंडस्लाइड विक्ट्री की बात है, 2/3 मेजॉरिटी। रिएक्शन ऐसी चीज़ है, पब्लिक में रिएक्शन काम करता है। जब आप ये देखें कि जो एहतजाजी जलसे जुलूस नहीं करते वो मॉब कर देता है रिएक्शन के, यार आपने बंद कर रखा है और ये वो ना उसको साबित कर पाए हैं। अभी भी तो ट्रायल ही चल रहा है ना, आप ये कैसे बन सकते हो? वो तो हमारा ये अभी जो अब मतलब यू सेइंग कि ये एट द एंड तहरीक इंसाफ के फेवर में जा सकता है मामला? भाई फेवर में जा रहा है ना। ये गलतियां कैसे हो रही हैं? 3-4 बातें तो बिल्कुल ठीक कही जा रही हैं कि पीडीएम ने जो चीजें की हैं, जो इक्तिसादी हालत पर लाके खड़ा किया है, उसका जवाब उनके पास भी नहीं है। सही। और नवाज शरीफ अगर आ जाते हैं, इतने दिन बाहर रहे हैं, वो उनका भाई इख्तिदार में रहा है, इसाकदार रहे हैं, क्या कुछ को एक चीज आउट ऑफ क्यूरियोसिटी एक सवाल है। अगर मियां साहब वतन वापस आ जाते हैं, एंड मैं कह रहा हूं कि एयरपोर्ट पे एक पुरतफाक इस्तकबाल भी हो जाता है, जलसा भी होता है, मियां साहब को पुलिस पकड़ती भी नहीं है, उनकी गालिबन बेल भी मंजूर हो जाती है, इसका रिएक्शन अगर मैं एस पीटीआई सपोर्टर की बात करूं वो क्या होगा?
پھر ایک سوئنگ ووٹر ہے جو اس ساری چیزوں کو انالائز کرتا ہے, جو کبھی مائنڈ بنا کے نہیں آتا کہ کس طرف میں نے ووٹ ڈالنا ہے. وہ جو سوئنگ ووٹر ہے وہ ساری سچویشن کو کیسے انالائز کرے گا؟ اس کو خاموش اکثریت کہتے ہیں, سوئنگ ووٹر کہتے ہیں نا. وہ صرف تماشا دیکھتے ہیں اور آخری میں فیصلہ کرتے ہیں. کیا اس کے ذہن پہ کیا اثر اس میں یہ ہے کہ یہ دیکھیں کہ ابھی یہ اونٹ کس کل بڑھتا ہے, کون کیا کرتا ہے, نا انصافی کہاں ہو رہی ہے, کس کو پیچھے ڈھکیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے, کون آگے بڑھنا چاہتے ہیں. مظلومیت کا ووٹ تحریک انصاف کو ملے گا یا طاقت کا ووٹ نون لیگ کو ملے گا؟ ابھی تک تو ان کی ساری کوششوں کے نتیجے میں مظلومیت کے خانے میں ڈال دیا, اور پروپیگنڈا ان کے ظالم ہونے کا ہے. جو بھی چیز کہی جا رہی ہے پروپیگنڈا کی بات ہو رہی ہے. ہاں, پروپیگنڈا کہیں کچھ بھی کہیں, اگر اس میں حقیقت بھی ہوتی ہے تو آپ کی جو جتنی بھی ہے وہ تو لوگ بھول جاتے ہیں. عوام کے یادداشت. پاکستان میں عام طور پہ مظلومیت کا ووٹ زیادہ ہوتا ہے, قوت کا ووٹ زیادہ ہوتا ہے. مظلومیت کا مسئلہ یہ ہے کہ مظلوم ملک ہے, مظلومیت سے محبت ہو رہی ہوتی ہے ہمیں. پر یہ تو جانب صاحب یہ تو نون لیگ کے لیے سچویشن خراب ہے. ان اینی وے تو سچویشن خراب. چلے ہم نہیں کہتے کیونکہ یہ کہتے ہیں کہ ایک ابھی ٹارزن آنے والا ہے اور وہ ان کا نام نواز شریف ہے, وہ آئیں گے اور سب دھمک جائیں گے, چیز سے دھمک جائیں گی. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک جملہ بڑا اہم ہوتا ہے کہ وہ فلاں تاریخ کو آ رہے ہیں اور جو ہے وہ عوام جو فیصلہ دیں گے اس کے مطابق وہ آ رہے ہیں. عوام کا فیصلہ تو ایک جو ہے نا بات ہی ہوتی ہے نا. ایڈ آن کر لیتے ہیں, ایک اور چیز ایڈ آن کر لیتے ہیں. چلے میاں صاحب آ جاتے ہیں. میاں صاحب جب آئیں گے تو نون لیگ کو ایک چیلنج یہ بھی ہوگا کہ ان کے آنے کا پتہ لگے ایئرپورٹس پہ, شاہراہوں پہ, لوگوں میں. اور ابھی تک جو ایک سرویز جو ہو رہے ہیں, لاہور کی بات کر لیں, اسلام آباد کی بات کر لیں, اندرونی پنجاب کی بات کر لیں, وہ اتنے مثبت نہیں آئے. اور یہی غالباً اشارے جو نون لیگ کی قیادت سے بھی گئے ہیں. اور یہاں تک انفارمیشن آ رہی ہے کہ جب نون لیگ کی قیادت سے کہا گیا کہ وہ کتنے لوگ کٹھے کر کے مینار پاکستان پہ یا ایئرپورٹ تک لا سکتے, تو انہوں نے وہاں پہ ہاتھ کھڑے کر دیے. بڑے عام نام آ رہے ہیں اس میں. تو آپ کو لگتا ہے ایسے ماحول میں میاں صاحب ول ٹیک ا رسک ٹو کم بیک؟ بھائی دیکھیں, ان سے بڑی حماقت ہوئی ہے, بڑی انہوں نے جلد بازی کی ہے. یہ پی ڈی ایم کی پارٹیوں نے ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ گئے ہیں اور لڑائی جھگڑا شروع ہو گیا ہے. زرداری صاحب زیرک پرانے سیاستدان ہیں, انہوں نے کہا بھائی لڑ لینا, یہ لڑنے کا وقت نہیں ہے. پھر وہ بلا نمودار ہو جائیں گی جس کا نام جو ہے وہ پی ٹی آئی ہے اور اس کا لیڈر ہے, وہ کیا کر رہے ہو, ابھی سے لڑنا کا وقت تھوڑی آ گیا. تو وہ اپنے بیٹے کو بھی سمجھا رہے ہیں بھائی ایسی باتیں نہیں کرو, اور اب اپنے پارٹی کو بھی اور ان کو بھی, نواز شریف کو اور شجاعت سے بھی ملاقات کر رہے ہیں. اور یہ کہہ رہے ہیں بھائی ابھی نہیں, ابھی تو ایسے ہی رہو جیسے ابھی ہاتھ ہلا رکھو. ابھی کیوں نا, ابھی تو بولو, ابھی تو بھائی پیار محمد کا جو کھیل رہے تھے تم, پیار کا اس کو جاری رکھو. ابھی لڑ دو گے تو وہ تو تیسری بلا جس کو تم نے پیچھے دھکیلا ہے وہ تو افرید بن کے. جیسے جنگ صاحب بڑی فیکچوئل پوزیشن آپ نے بیان کی, جیسی تحریک انصاف تھوڑی سی سائلنٹ ہوئی, خان صاحب منظر عام سے کچھ غائب ہوئے, نون لیگ اور پیپلز پارٹی وہی اپنی روایتی سیاست, آمنے سامنے بیان بازی, اور دونوں کی جو لیڈرشپ کو باقاعدہ کیٹاگوریکلی کہا گیا کہ آپ نے ایک دوسرے کے خلاف بیان نہیں دینا, پھر بھی دیے جا رہی ہے. اس کا مسئلہ یہ ہے, دیکھیں آپ نے ایک چیز ہے نا, ایک چیز کے دو متلاشی ہو, سمجھے میں, جو انہیں بھی اقتدار چاہیے, انہیں بھی اقتدار چاہیے. مرکزی نقطہ تو ایک ہی ہے نا بھائی صاحب. جب مرکزی نقطہ ہے, جب اس کے لیے اگر لڑائی مناسب ہے تو لڑ لیں گے, اگر لڑائی مناسب نہیں ہے تو پیچھے ہٹ جائیں گے. ابھی لڑائی مناسب نہیں ہے اس لیے کہ ان کے ہاتھ میں کچھ نظر ہی نہیں آ رہا ہے. پیپلز پارٹی بہت دھمک گئی ہے, کہ وہ کہتی ہے کہ ہمیں تو جس کو کہتے ہیں نا پلینگ لیول فیلڈ, میدان سیاست کا متوازن میدان, ہموار میدان نہیں مل رہا. جب ہموار میدان نہیں مل رہا تو بھائی چپ رہو. جب اور کیسے ویسے ہموار ہوتا کیسے؟ اور ہموار یہ ایسا ہموار ہوتا ہے کہ سب کے ہاتھ باندھ دیے جائیں, سمجھے نا, اور جو ہے اور جو ہے جو محبوب ہے ان کے سامنے رکھ دیا جائے کہ بھائی دیکھیں یہ آپ کا وہ, اس طرح سب کے ہاتھ باندھنا چاہتے ہیں. اور پھر یہ اقتدار کی سب بشمول میاں محمد نواز شریف, محمد شمول بول رہے ہو, بلکہ فہرست ہی ہیں. لیکن جہانگیر صاحب اب یہ چلیں ٹھیک ہو گیا ساری باتیں, بٹ کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ, آپ کو لگتا ہے میاں صاحب وطن واپس آ رہے ہیں؟
دیکھیں اس میں بڑے اچھا آپ نے اچھا لفظ بڑا مکمل بولا، لگتا ہے. آپ کو لگتا ہے جو بھی لگتا تو ایسے ہی ہے. سر ایسا تو آپ کو کافی دنوں سے لگ رہا ہے، دیکھیے بلکہ کافی سالوں سے لگ رہا ہے. لگتا تو ہم کو ایسی ہی ہے کہ شاید پہنچ بھی گیا ہو. بھائی لگنے سے کیا ہوتا ہے، جو فرش پہ پڑے گا پاؤں، اور عدالت کیا کر رہی ہوگی، ان کے مقدمات کہاں ہو رہے ہوں گے، ان کو جو ہے ان سے کیا ڈیل ہو رہی ہے، مدر ڈیل اگر کسی سے ہو رہی ہے تو سن ڈیل ان سے، بردر ڈیل ان سے، ان کے حصے میں کیا آتا ہے. بہت سارے ابھی تو کھیل باقی ہیں، ابھی سے ہی لڑ بگڑ کھیل رہے ہیں بھائی. سر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہر جیب میں کچھ نہ کچھ رکھا ہوا ہے، ایک جیب میں ایک ہے، ایک جیب میں ایک ہے، کوئی پورا کھیل پورا ڈیزائن. مزے کی بات یہ ہے کہ جیب میں آپ کچھ بھی رکھ لیں، جیب کترے بہت ہیں اور بڑے ماہر ہیں، جب پتہ بھی نہیں چلے گا کب نکل گئے. لیکن جہاں صاحب پھر بات تو یہ ہے نا، میاں صاحب وطن واپس آ جائیں، چلیں سیاست، لیکن انتخابی مہم کیسے انتخابی مہم ہوگی، یا اس کے نتائج کیسے ایکسیپٹیبل ہوں گے جب ساری جو لیڈرشپ ہے وہ گراؤنڈ پہ ایکٹیولی پارٹیسپیٹ نہیں کرے گی. اگر الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن کو دیکھ لیں تو اب تک تو جلسے، جلوس، احتجاجی تحریک، بیانیہ، بلٹ اپ یہ شروع ہو جانا چاہیے تھا. اب تک تو انفیکٹ الیکشن کی ٹرانسمیشن کے اوپر بات ہونی چاہیے تھی، یہاں کچھ نہیں ہو رہا. دیکھیں ایک بات، یہ بہت بات آپ اچھے کر رہے ہیں، اس کو رنگ میں دے رہا ہوں. دیکھیں مہم کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک کوشش کر رہے ہیں، کارروائی کر رہے ہیں، لیکن مہم کر رہا ہوں یہاں ہمارے یہاں جو مطلب ہے ایڈونچر، انتخابی ایڈونچر کب ہوگا، اور ایڈونچر میں کچھ بھی نہیں معلوم ہوتا ہے کہ فلم کہاں ٹرن لے رہی ہوگی. تو ابھی یہ ہے کہ آپ تماشا دیکھیں، فلم دیکھیں، اس کو دیکھیں کس انجام پہ پہنچ رہی ہے، اور کہیں الٹا ہی نہ ہو جائے، جو کچھ ہم کہہ رہے ہوں سب کو بالکل الٹا ہی نہ ہو جائے. سیدھا ہونے کا امکان بہت کم نظر آ رہا ہے. یہاں دعا کا مقام آتا ہے کہ دعا کر لیں کہ لیکن جہاں صاحب اگر بنا منشور کے، بنا پالیسی کے میاں صاحب اگر لندن سے اڑ کے پاکستان آ گئے تو زیادہ بڑا نقصان نہیں پہنچا دیں گے وہ. یہ مسئلہ یہ ہے کہ ان کا منشور نہیں دیا نا انہوں نے. وہ تو کہہ رہی ہے نون لیگ کہ میاں صاحب آئیں گے، سب ٹھیک ہو جائے گا. کیسے ہوگا، کیا لائے عمل ہوگا؟ دیکھیں ایک منشور، اس لفظ میں بھی آپ کی حکمت چھپی ہوئی، ایک منشور، شرارت بھی چھپی ہوئی. ایک منشور، یہاں منشور وہ نہیں ہوتا جس کو آپ منشور کہتے ہیں، اس کو شور کو منشور کہتے ہیں، کہ شور مچاؤ اور جو صورتحال بن جائے وہ ان کا منشور ہے. یہ تو اس کو دوسرا لفظ بھی کہتا ہے نا، سیاسی منجن. سیاسی منجن تو بک چکا صاحب، ختم ہو گیا. اب تو یہ ہے کہ نئی پیکیجنگ پرانا مال. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ نئی پیکیجنگ بھی نہیں، بہت پرانے ہیں یہ. تو وہ کون سے بات کر رہے ہیں، یہ دیکھنا ہے کہ ان کو کون سے ایریے میں موقع دیا جاتا ہے کہ چلو تم اپنا منجن وہاں بیچو، تم ادھر اپنا منجن بیچو، اور جو ہے جب منجن ختم ہو جائے تو ہمارا منجن لے جاؤ، ہمارا منجن بیچو. کس کا منجن اصل بکنا ہے، کس کا بکنا ہے، سننے والے بھی کہہ رہے ہوں گے اتنی الجھی ہوئی باتیں کر رہے ہیں کہ ہم سمجھیں گے کب. سر یہاں جو کچھ ہو رہا ہے ہمارے کسی کے سمجھ نہیں آ رہا. چلیں کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ، اب عمران ریاض کی آج گھر واپسی ہوئی، ایک بڑا پازیٹیو خبر ہے. خان صاحب کی اب جو معاملات ہیں، عدالتی معاملات، آپ کو لگتا ہے وہاں بھی ریلیکسیشن ہوگی، یا کچھ خان صاحب کے اوپر بھی کڑی جو اس وقت کڑی پابندیاں ہیں اس میں کچھ ریلیکسیشن ہوگی؟ کچھ کڑیاں ٹوٹتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کڑی سے کڑیاں جب جدا ہوتی ہے تو نرمی ہو جاتی ہے نا بھائی. کچھ نہیں، کافی ہوگی آئندہ دنوں میں. اس لیے کہ دیکھیں جب آپ کو ایکٹیویٹی دیتے ہیں کسی کو تو اس کی طاقت کم بھی ہوتی ہے، اور جب اس کو بول دیتے ہیں تو سب کو اس کی طرف سے لڑنے والے اور جو ہے وہ چیخنے دھاڑنے والے زیادہ پیدا ہو جاتے ہیں. وہی کہتے ہیں کہ ایکشن اگر نہیں ہوگا بہتر طور پہ تو ریئیکشن تو آ رہا ہے نا، ریئیکشن جو آ رہا ہے. آج غالباً ایک چیز میں دیکھ رہا تھا، خان صاحب کو عدالت پیش کرنا تھا، اور نکاح کا جو معاملہ ہے اس پہ جو عدالت آج کاروائی ہو رہی تھی پیش کرنا تھا، اس کو پیش نہیں کیا گیا. اور جب تک ان کو پیش نہیں کیا جائے گا تو پھر ایک سوال تو رہے گا کہ خان صاحب کس حالت میں ہیں، صحت کیسی ہے، خلیہ کیسا ہے، باڈی کیا رسپونڈ کر رہی ہے، ایک ایج فیکٹر بھی ہے. اس وقت پوری طریقے سے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو آپ میڈیا سے اوجھل ہیں، سوشل میڈیا سے اوجھل ہیں، آپ کو لگتا ہے اس کا کو ایفیکٹ آئے گا؟ دیکھیں بیچ کے ایک طریقہ کار ہوتا ہے، جرنلزم میں ایک طریقہ کار ہوتا ہے. جیسے ایک ٹیسٹ انجیکشن لگایا جاتا ہے نا، اس سے دیکھتے ہیں کہ ریئیکشن تو نہیں ہوگا باڈی میں. تو اسی طرح کی خبریں چلا جاتی ہیں. ایک خبر آپ نے سنی ہوگی
کہ وہ یہ تھی کہ ان بڑی مزے میں ہیں، ان کو یہ ملتا ہے، اور جو باقاعدہ بڑے بڑے اخباروں نے اس کو زینت بنایا، اور اس کے بعد جو ہے تردید ہے یا اس کی کوئی تصدیقی رپورٹ، کوئی اس کا پروف ہے جس کو فالو اپ ہے، وہ نہیں ملا۔ دوسری طرف اب یہ کہا جا رہا ہے کہ بڑی مشکل میں ہے اور یہ ہے، یہ باتیں اس سے رد عمل معلوم ہوتا ہے کہ کون سا انجیکشن صحیح بیٹھے گا، یہ والی چل رہی ہے۔ اس لیے اس سے جب یہ فوگ ہٹے گا اور ساری جو بیہائنڈ دا سینز کیا ہے کسی کو کچھ نہیں پتا، بیہائنڈ دا سین اتنی بری حالات ہیں، جتنے بیان کیے جا رہے ہیں ان کے ساتھ، اور نہ اتنے اچھی ہے جتنے بیان کیے۔ یہ تو ایسا لگ رہا ہے کہ وہ جو نا ابھی ورلڈ کپ کھیلنے کی تیاری کر رہے ہیں وہ۔ اچھا ایک چیز اور اس طرح بتایا جا رہا ہے۔ صاحب ایک چیز اب بہت سے لوگ پوچھ رہے ہیں کہ چلیں الیکشنز ہوتے ہیں تو نظر آتا ہے الیکشن کی گہما گہمی ہوتی ہے، اس بار کچھ بھی نہیں ہے۔ سپوزڈلی اگر یہ صورتحال ایسی چلتی جاتی ہے اور ہم الیکشنز کے بہت نزدیک پہنچ جاتے ہیں، سچویشن جوں کی توں رہتی ہے اور سینیریو یہی ہے کہ کوئی اس طرح کی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز نہیں ہو رہی، ایٹ دی اینڈ کس کو زیادہ فائدہ پہنچائے گی، کس سیاسی جماعت کو؟ دیکھیے جمود جو ہے نا، جمود میں سیاست میں تو جمود ہے ہی نہیں۔ جب بھی جمود آ رہا ہے تو سیاست کمزور ہو رہی ہے، جمہوریت کمزور ہو رہی ہے، اس کو متحرک ہونا چاہیے، اس میں کوئی نہ کوئی جان آنی چاہیے۔ اور جس کو جمود کو کہہ رہے ہیں، کل یہ جو ہے اب جس کو کہتے ہیں نا کہ جم جائے گی چیزیں، اور جو ہے اس کے سر جان ختم ہو جائے گی۔ اگر جمہوریت یہ جو جتنی بھی فیصد جمہوریت ہے یہ رہی تو پھر تو ایک ہی بات ہے کہ کھلا میدان ہے، اور جس کے پاس پاور ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے مل ملا کے کوئی اقتدار پکڑ سکتا ہے۔ ذرا سندھ کی بات کرتے ہیں۔ سندھ میں ایک سچویشن بن رہی ہے، کیونکہ ہم نے وفاق کی بات کی، سندھ میں ایک سچویشن بن رہی ہے، جماعت اسلامی کی ملاقات ہوئی گورنر سندھ کامران ٹیسوری سے، اور اس سے پہلے جماعت اسلامی اور ایم کیو ایم کے درمیان جو معاملات رہے وہ کسی ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ پیپلز پارٹی کے لیے اس سارے الیکشن میں، یہ سارے ماحول میں کیا گینز ہیں اور کیا لاسز ہیں؟ دیکھیں پیپلز پارٹی نے اسٹریٹجی جو بنائی ہے اس کو یہ سوچ کے آئی تھی کہ 3 مہینے 4 مہینے ہمارے پر مشکل ہوگا، اس کے بعد ہم ہی کو آنا ہے کیونکہ کسی طریقے سے آئیں، اس کا فارمولا کیا ہو، سمجھے نا، تو مدر آف ڈیلز میں ان کا بھی کوئی بن جائے بات۔ تو ان لوگوں نے کیا کیا کہ میئر کو پاور ہی نہیں دیے کہ جب پاور آئیں گے، صورتحال آئے گی، فنڈ ہوں گے تو اپنی مرضی سے خرچ کر سکیں گے۔ صحیح ہے۔ ابھی وہ اس کے آگے کی صورتحال بن نہیں رہی، ابھی الیکشن کی پیپلز پارٹی کو پریشان ہونے کی ضرورت ہے، کیونکہ جتنا عرصہ انتخابات نہیں ہوتے پیپلز پارٹی اقتدار سے دور رہی ہے، جو کہ پیپلز پارٹی عام طور پہ نہیں رہتی یا نہیں رہنا چاہتی۔ دیکھیں جب اپنے کامران ٹیسوری کی بات کی تھی، یہ ایسی قوت ہے جو دونوں کے لیے، پیپلز پارٹی کے لیے بھی کچھ کام کرتی ہے، ایم کیو ایم کے لیے بھی کچھ کام کرتی ہے، اور اس کے کچھ اپنے بھی کام ہوں گے کسی سے مل جل کے کرنے والے۔ تو یہ چیزیں کہیں اور سے بھی کام ہوتے ہیں، کہیں سے بھی ہوتے ہیں۔ بہرحال یہ کہ ایک ماحول بنا کے دے گا، بیلنس رکھنا، ٹکراؤ سے بچانا، یہ سمجھانا کہ آپس میں نہ ٹکراؤ، اور وہ یہ چورن بھی ہوتا ہے کہ بھئی آپ نے اگر آپس میں ٹکرائے تو جمہوریت کو نقصان ہوگا، جمہوریت کو نقصان کا مطلب ہے کہ کوئی اور قوت آئے گی۔ یہ چورن تو بہت بیچا گیا نا ہمارے ملک میں کہ اگر آپ نے یہ کیا، اب یہ جمہوریت والے ان ایکٹیو اگر ہو جاتے ہیں تو جمہوریت کی تو نیا بیٹھی جاتی ہے، تو ختم ہی ہو گیا نا۔ تو یہ تو بڑا کامران ٹیسوری کا کراچی میں کوئی آنے والے دنوں میں یا سندھ کی سطح میں کوئی ایسا الائنس بنتا دکھائی دے رہا ہے جو پیپلز پارٹی کو چیلنج کر سکے؟ دیکھیں ایک الائنس ہے، گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس، جی ڈی اے، جی ڈی اے، اس کے اندر بہت سارے بڑی جماعتیں ہیں، لیکن اس کا ایک خاص المیہ ہے، اس لیے کہ وہ بڑی ایکٹیو بھی نظر آ رہی ہیں ہر جگہ، بڑے سیگمنٹس ہیں، لیکن کچھ محدود سیگمنٹس۔ مسئلہ نہیں، سیگمنٹ محدود نہیں ہے، ایک ہسٹری میکنگ چیزیں ہوتی ہیں۔ یہ گرینڈ الائنس پہلی دفعہ نہیں بنا گیا، یہ 18 میں بھی تھا، اس سے پہلے بھی تھا۔ تو اب اگر پیپلز پارٹی کو چیلنج کیا، نہیں، چیلنج کرنا اور چیلنج دینا، میں کسی بڑے سے بڑے پہلوان کو چیلنج دے دوں، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اس کو تو حیثیت نہیں پڑتا جب تک کہ آپ اس سے ٹکراؤ، یا ٹکراؤ کی حالت نہیں ہے وہ، بلکہ پالیسی یہ بتاتی ہے کہ وہ چپ چاپ جو ہے وہ کی سیاست کرتے ہیں۔ اتنی
रिएक्शनली सियासत ही नहीं करते हैं वो। अब उनको उनका सिंध में कोई खला मौजूद है? सिंध में खिला मौजूद है और वो इतना बड़ा खिला है कि वो कभी नहीं भरेगा, लेकिन ऐसा ये कोई है जो पुर कर सकता है? पीपल्स पार्टी ने ये इस दफा इतनी मजबूत चीजें भरी हैं, कंक्रीट की है कि वो जो है लोगों को, वो जो दूसरी पावर्स हैं इतनी आसानी से आगे आने वाले दिनों में, आने वाले इंतखाबात में ये जो खला है जिसको कंक्रीट डाल के भरा गया, वो किसी तौर पे कहीं डैमेज हो सकता है, कहीं और है कोई जो पुर कर सकता है? इक़्तिदार के लिए तो सारे ये चाहते हैं, लेकिन इतने मफादात इतने कि अब जो है दोबारा ख्याल जमात इस्लामी की पेनिट्रेशन हो सकती है किसी तौर पे? किस तरह? अंदरूनी से नहीं, वो तो एक्सट्रीम पे होगी ना, मतलब एक्सट्रीम जब बहुत सारी चीजें बिगड़ जाती हैं। हाफिज नईम साहब, मैं सुन रहा था आज भी वो पीपल्स पार्टी को अड़े हाथों ले रहे थे, बट वो सिर्फ कराची की हद तक महदूद है। भाई देखिए, एक बात ये है कि जब वो इनएक्टिव है तो तस्लीम तो उनको ही मेयर किया जा रहा है। एक अजीब सी बात है ना कि भाई आप जो है सारी चीज़ें आपके पास जितनी भी आपने जीते हैं वहाँ मौजूद है और पावरलेस हैं आप, तो चीज़ें तो आपको कहीं ना कहीं चीज़ें के लिए जद्दोजहद करनी ठीक हो गया, मतलब तस्लीम हो गई एंड जब तक इलेक्शंस नहीं होते तो पीपल्स पार्टी इज समवन जो कि लॉस में है, और इलेक्शंस हो जाते हैं तो पीपल्स पार्टी के लिए ऑटोमेटिकली सिंध की जो पोजीशन है वो क्लियर नजर आ रही है। बल्कि इससे ज्यादा मजबूत हो सकती है जो जिस तरह की सियासत है। नहीं, हम सिंध की बात कर रहे थे ना, सवाल पंजाब में भी हो सकती है, पर पंजाब में नहीं हो सकती। पंजाब की केमिस्ट्री अलग है। साउथ पंजाब में ये है कि वो पहले से बना दिया ना इस्तेकाम पाकिस्तान, उसका भी तो हिस्सा है, जाहिर है इसका बड़ा हिस्सा है, क्योंकि जिस तरह की उसकी कंपोजिशन है उसको तो देखे ना, वो कोई छोटी और मोटी चीज समझ रहे उसको। वो तो कह रहे हैं कि नया पाकिस्तान का नया एडिशन हम लेके दिखाएंगे, जो इमरान खान का था ना, नया पाकिस्तान जमा कर लें, वर्कर जमा कर लेंगे। फिर वही बात कर देते हैं आप, लीडर और वर्कर की सियासत कहाँ हो रही है? अच्छा सॉरी, मैं भूल गया। अच्छा, मासूम आदमी सब भूल जाता हूँ मैं। जी, अब इतने मासूम मैं अमेरिका और अगर मैं आपको मासूम कहूँ तो आपको बुरा लगता है, आप अपने आप को मासूम कहें तो अच्छा भी लगता है और साबित भी करना चाहते हैं। मैं अमेरिका और बरतानिया की वो जमहूरियत की तरह देख रहा था ना मिसालें, तो बहुत दूर चले जाते हैं। गलती हुई सर, खत्म माफ कीजिएगा। उम्मीद करते हैं आपको आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। अपने मेजबान उनको इजाजत दीजिए। जहांगीर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज। आप देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर मेमन।